अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूं डॉक्टर सानिया तारिक और आज मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जाहिद बहार, जिनका ताल्लुक़ आज़ाद कश्मीर से है, मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर से, और वो इस वक्त क्वीन मैरी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन में एज अ सीनियर लेक्चर वो काम कर रहे हैं। और उसके साथ साथ वो एक एजुकेशनिस्ट हैं और पिछले तकरीबन 15 साल से ज़ायद अरसा हो गया उनको एजुकेशन के डिपार्टमेंट में मैनेजमेंट, टीचिंग और टीचर्स की जो ट्रेनिंग है, इसके साथ साथ डिफरेंट जो फील्ड्स हैं टीचिंग की, उसमें काम करते हुए। तो उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि उनकी जो लाइफ की स्ट्रगल है, जर्नी है, कैसे उन्होंने स्टार्ट किया, कैसे वो यूके तक पहुँचे और यूके की इतनी प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटी में वो इस वक्त काम कर रहे हैं, सर्व कर रहे हैं। उसके साथ साथ उनकी जो पब्लिकेशंस हैं रिसर्च के हवाले से, उन्होंने कहाँ किस फील्ड में उन्होंने रिसर्च की और किस तरह से उन्होंने उसको किया कंटिन्यू। सबसे पहले तो आपको खुशामदीद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सानिया। सर मुझे बताइएगा कि यहाँ से यूके तक का सफ़र, फिर इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में सर्व करना एज अ लेक्चर, सीनियर लेक्चर, तो कैसे स्टार्ट हुआ, यहाँ से वहाँ तक कैसे पहुँचे, सफ़र कैसा था और क्या मुश्किलात हैं? जी, मैं मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर से, मैंने आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया था इंग्लिश लिटरेचर में 1999-2000 में। उसके बाद 2001 में मैं यूके चला गया। वहाँ से मैंने पहले तो मास्टर्स किया किंग्स कॉलेज लंदन से अप्लाइड लिंग्विस्टिक्स में। फिर मैंने अपनी टीचिंग जॉब्स मेरी स्टार्ट में बहुत स्केची थी, आवरली पेड, बहुत से डिफरेंट कॉलेजेस में मैं पढ़ाता था, कभी 3 आवर्स, कभी 4 आवर्स, कुछ फिर ब्लू कॉलर जॉब्स भी उस वक्त की। उसके बाद फिर मेरी परमानेंट जॉब हुई एज अ लेक्चरर एक कॉलेज में। वहाँ से फिर मैंने अपनी जर्नी शुरू की एज अ करिकुलम मैनेजर, हेड ऑफ फैकल्टी, और मेरा जो स्पेशलाइजेशन था वो टीचर एजुकेशन में था। टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज, टीचर एजुकेशन कोर्सेज पे मैं पढ़ाता था। मैंने रशिया में और यूएई में भी टीचर ट्रेनिंग कोर्सेज पे कंट्रीब्यूट किया है। उसके बाद मेरा डॉक्टरेट जो था वो एजुकेशन पॉलिसी में था कैंटरबरी क्राइस्ट चर्च यूनिवर्सिटी से। वो ख़त्म करने के बाद फिर मैं क्वीन मैरी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन ज्वाइन की एज अ लेक्चरर, फिर सीनियर लेक्चरर, और मैं प्रोग्राम डायरेक्टर भी हूँ वहाँ पे फाउंडेशन प्रोग्राम्स का, और मैं रिसर्च मेथड्स और एजुकेशन पॉलिसी मॉड्यूल्स पढ़ाता भी हूँ मास्टर्स स्टूडेंट्स को। माशाल्लाह। तो सर मुझे बताइएगा, आपने बात की कि आपको शुरू में बहुत लो लेवल से आपको स्टार्ट करना पड़ा, जॉब्स करनी पड़ी। तो अभी हम देखें तो एक यूथ जो हमारी यूथ है वो मूव कर रही है, वो जा रही है यहाँ से हायर एजुकेशन के लिए जा रही है, वो अर्न करने के लिए जा रही है। तो क्या समझते हैं कि उनको वहाँ पे यही वाली हर्डल्स फेस करनी पड़ती होंगी? टफ़ होती है ज़िंदगी, कितनी टफ़ होती है? आपकी जो ऑब्जर्वेशंस हैं या आपको जो इंटरेक्शन है उनके साथ, वो क्या कहते हैं? अभी स्टूडेंट्स की लाइफ पहले से ज़्यादा टफ़ हो गई है। टफ़ तो पहले भी थी, लेकिन पहले इतने चेक्स नहीं थे, पहले इतना इमिग्रेशन लॉज इतने ज़्यादा स्ट्रिंजेंट नहीं थे उस मुल्क में जितने अब हो गए हैं। मुझे याद है 24 साल पहले हम गए थे तो बहुत से लोग ऐसे थे जो स्टूडेंट्स को 20 आवर्स काम की इजाज़त होती थी, लेकिन स्टूडेंट्स 40-50 घंटे भी करते थे काम। लेकिन अभी चेक्स बहुत हैं। पहले ये भी अपॉर्चुनिटी होती थी इमिग्रेशन लॉज के lenient होने की वजह से कि बहुत सारे स्टूडेंट्स इनिशियली जो उनके 2-3 साल होते थे उसमें वो पढ़ते नहीं भी थे, पैसे जमा करते थे। अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया है। जो यहाँ से जा रहे हैं उनको मेरा मशवरा तो ये होगा कि आप अपना पहले गोल सेट करें कि आपने करना क्या है। अगर तो आपने एक यूके की डिग्री लेके वापस आना है तो फिर तो बहुत इट्स फाइन, आप आ सकते हैं, आप अपनी पढ़ाई करें, वापस आएँ। अगर तो आपने वहाँ पे जाना है, आपने बिजनेस करना है या आप वहाँ सेटल होना चाहते हैं, तो फिर उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ की डिग्री करें। फिर और बहुत से नहीं, वो एक होता है ना कि काइंड ऑफ सोसाइटी में भी चल रहा है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी लोगों को, बच्चों को भेज रहे हैं कि जाएं वहाँ पे जाके अर्न करें, सेटल हो जाएं। तो ज़रा वो डिग्री तो एक वे ऑफ वो इसके कह सकते हैं ना कि ये नहीं बन गया कि चले जाएं, इतने पैसे जमा करें और जाएं और डिग्री लेने और वहाँ पे जाके आगे फर्दर वो कर लें। क्योंकि ये एक बहुत हाई रिस्क वेंचर है, क्योंकि जितने पैसे वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ इंटरनेशनल स्टूडेंट से चार्ज करती हैं 1 साल का, अभी जिस यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ाता हूँ वहाँ पे एवरेज जो फीस है वो 30,000 पाउंड्स है साल की, जो मेरे ख्याल में पाकिस्तानी तकरीबन मेरा ख्याल है 80-90 लाख तक बन जाती है, करीब बन जाती है। मिनिमम भी अगर करें तो 40-50 लाख इतना तो बनता ही, इतना बनता है।
تو اس میں جو ہے نا یہ بہت ہائی رسک انویسٹمنٹ ہے. اگر آپ نے اس پڑھائی کے ساتھ جس اسٹوڈنٹ ویزے پہ آپ جا رہے ہیں اگر آپ وہ پڑھ نہیں رہے تو اتنے پیسے آپ کہیں کچھ اور آپشنز آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے, ہر بندے کے سرکمسٹانسز مختلف ہیں, کیونکہ اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک چیز ایک بندے کے لیے ٹھیک ہے تو دوسرے کے لیے بھی ٹھیک ہے. ویری پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. ایبسلیوٹلی. تو ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ایجوکیشن سسٹم کا ڈفرینس, مطلب آپ نے یہاں سے پڑھا جی کے یونیورسٹی سے آپ نے گریجویشن کیا, پھر آپ نے موو کیا, آپ نے وہاں سے جا کے ماسٹرز کیا, پھر آپ وہاں پہ اکیڈیمیا میں مطلب پڑھا رہے ہیں, ٹیچنگ کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کتنا ڈفرینس ہے, کیا فیل کرتے ہیں کہ ہم کہاں پہ لیک کر رہے ہیں یہاں پاکستان کے اندر, یا کہاں وہاں پہ بیٹر ہے, یہاں پہ کیا سچویشن ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں کمپیریزن ان ٹرمز آف کہ کہاں بیٹر ہے مشکل ہوگا, ظاہر ہے ہر جگہ کے کلچرل ڈفرینسز بہت ہیں, لیکن جو بنیادی فرق آپ کو یہاں کی ایجوکیشن سسٹم میں اور ویسٹرن ایجوکیشن سسٹم میں نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک تو کرٹیکل تھنکنگ نہیں پڑھائی جاتی, یہاں پہ روٹ لرننگ پہ زیادہ انحصار ہے. جو ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا ریلیشن شپ ہے وہ بہت ڈفرینٹ ہے, کیونکہ ہمارے کلچر میں ٹیچر کی بات حرف آخر سمجھی جاتی ہے, ٹیچر کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے جس سے کلچرلی اور تو یہ بات ٹھیک ہے, لیکن اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ علم آگے نہیں بڑھتا. کیونکہ اگر آپ نے نالج کو آگے بڑھانا ہے, آپ نے ڈبیٹ کو فارورڈ لے کے جانا ہے, کوشچن کرنا, آپ کو کوشچن کرنا پڑے گا, آپ کو چیلنج کرنا پڑے گا چیزوں کو. اس چیز کی بنیاد پہ یہ کرٹیکل پیڈاگوجی ویسٹرن ایجوکیشن سسٹم کی بنیاد ہے, جس کے ہم ابھی بہت قریب نہیں آئے ہم اس کے. یہاں پہ کافی حد تک جو ہے نا وہ فالو کیا جاتا ہے چیزوں کو. اور ہمارے مجھے اتفاق ہوا تھا اسلام آباد میں, ایک دو یونیورسٹیز نے مجھے اپروچ کیا تھا کہ ان کی پی ایچ ڈی ایگزامینیشن کے لیے, تو مجھے اتفاق ہوا تھا کچھ ڈاکٹرل تھیسس پڑھنے کا. ہمارے یہاں بہت ڈسکرپٹیو تھیسس اور اسائنمنٹ لکھے جاتے ہیں, جبکہ وہاں پہ کافی زور کرٹیکل تھنکنگ پہ ہوتا ہے. اسی سے ریلیٹڈ ایک چیز ہے نا, کوالٹی جو ہے ریسرچ کی کوالٹی کی اگر ہم بات کریں تو میرے خیال میں یہاں پہ ہم اس میں بہت لیک کریں کہ یا تو پیڈ ریسرچز ہو رہی ہوتی ہیں, اسٹوڈنٹس پیسے دے کے کسی تھیسس لکھوا رہے ہوتے ہیں. تو کیا اس طرح کا کوئی وہاں پہ بھی ہوتا ہے, یا یہ پریکٹس صرف ہمارے یہاں ہی ہے کہ نہیں؟ ایسا وہاں پہ میرے علم میں کچھ بھی نہیں ہے. مجھے کافی عرصہ ہو گیا, تقریباً اب 2 دہائیاں ہونے کو ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن وہاں پہ آپ خود بھی لکھیں گے نا, تو اگر آپ نے تھیسس لکھا ہوا ہے یا آپ نے اپنا ڈاکٹریٹ کر رہے ہیں یا آپ اپنا آرٹیکل پبلشنگ کے لیے بھیج رہے ہیں, تو اس میں آپ نے کچھ نہ کچھ نیا کہنا ہے. اگر تو آپ پرانی باتوں کو دہرا رہے ہیں کوٹیشن سے, تو وہ نہ تو پبلش ہوگا, نہ اس کی بیس پہ آپ کو کوئی ایوارڈ ملے گا. کیونکہ آپ کا بنیادی جو فلسفہ ہے وہاں پہ ریسرچ کا وہ یہ ہے کہ آپ واٹ آر یو برنگنگ نیو ٹو دا ٹیبل, آپ کیا چیز لا رہے ہیں جو پہلے سے لوگوں کو معلوم نہیں ہے, آپ کا کنٹریبیوشن ٹو نالج کیا ہے. آئی تھنک یہ ساری جو چیز ہے یہ کرٹیکل انکوائری سے پھر آگے انجینڈر ہوتی ہے. یہ چیز جب تک میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں کے نظام تعلیم میں آپ اس کو انکریج نہیں کریں گے, اور آپ کو ایجوکیشن کو بالکل الگ کرنا پڑے گا باقی ساری چیزوں کے ساتھ. آپ کو ایجوکیشن فار دا سیک آف ایجوکیشن لانی پڑے گی اس ملک میں. اس وقت پھر سوالات بھی ہوں گے, اس وقت اساتذہ بھی چیلنج ہوں گے, پھر امپروومنٹ اور نئی باتیں بھی سامنے آئیں گی, اور ہماری ریسرچ بھی اس کا معیار بھی تبھی بہتر ہوگا جب ہم کچھ نیا کہہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کی اپنی بھی کافی پبلیکیشنز بھی ہیں, آتے بھی ہیں آپ ایک ادھ بک کے, تو مجھے اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا بتائیے گا, آڈینس بھی کہیں نہ کہیں جاننا چاہے گی کہ کس فیلڈ میں آپ نے کام کیا, آپ کی کنٹریبیوشنز. جی, جو میری بک ہے وہ اسپرنگر پبلیکیشنز نے شائع کی تھی, 2023 میں پبلش ہوئی ہے. وہ بیسکلی کرٹیک ہے یو کے ایجوکیشن سسٹم کا, جہاں جس طرح کوالٹی ایشورنس کی جاتی ہے, جس طرح وہاں پہ لیکچرز کو اور ٹیچرز کو چیک کیا جاتا ہے ان کی کوالٹی آف ٹیچنگ, اس کے اوپر ایک کرٹیسزم ہے. ریسرچ بیسڈ ہے بیسکلی. وہ 5 ایئرس کی لانگیٹیوڈنل اسٹڈی تھی جو میں نے کی, جس میں ٹیچرز کے انٹرویوز میں نے کیے تھے, ان کی کلاسز میں جا کے ان کو آبزرو کیا تھا. اس کے بعد جو میری پبلیکیشنز آئی ہیں ساری ریسنٹ بھی, ابھی میری 2 ریسرچ پروجیکٹس پہ میں کام کر رہا ہوں. ایک تو میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اپنے جو میرے MA کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے ساتھ میں کو کریشن آف اسائنمنٹ پہ ایک میرا ریسرچ پروجیکٹ ہے, جس میں اور ایز اے لیکچرر اور اسٹوڈنٹس ہم مل کے ایگزام اور اسائنمنٹس بنا رہے ہیں. اسٹوڈنٹس ڈیسائیڈ کریں گے
کہ ان سے کس طرح کا ایگزام لینا چاہیے. یہ کو کریشن آف اسیسمنٹ ایک یہ ریسرچ پروجیکٹ ہے. اور دوسرا پروجیکٹ بھی ماسٹرز کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہی ہے, ان کے پوسٹ گریجویٹ ایکسپیرینس کے بارے میں. تو اس حوالے سے میرا انٹرسٹ ویسے ایز اے پوسٹ اسٹرکچرلسٹ پالیٹکس آف ایجوکیشن اینڈ سوسیولوجی آف ایجوکیشن ہے. پاور ریلیشنز ایجوکیشن میں کہاں آتے ہیں, اور کنیکشنز جو ہے نا آپ کی پالیسیز, ایجوکیشن پالیسیز میں اور آپ کے کلاس روم کے اندر جو ایکٹیویٹی جو ٹیچنگ ہو رہی ہے ان میں کیا کنیکشنز ہیں, ان کے اندر گیپ کہاں پہ ہے, اور کانفلکٹس کہاں پہ ہیں, اور کنیکشنز کہاں پہ ہیں. تو یہ ساری پبلیکیشنز آپ کی ہیں. تو بہت اچھا لگا ڈاکٹر صاحب آپ سے بات کر کے, آپ کے بارے میں جان کے, آپ کی جرنی کے بارے میں. تو وقت چونکہ ہمارے پاس مختصر ہوتا ہے, تو دوبارہ کبھی انشاءاللہ آپ کو بلائیں گے, بات کریں گے ڈیٹیلڈ میں. تو بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ نے کے بعد.